السلام عليكم dear viewers, هي tier 3 يعني سيجا AK-12 اسك, یہ بھی کہہ سکتے ہیں. یہ ریشن میڈ ہے, اس میں 10 راؤنڈز کا اور 30 راؤنڈز کا میگزین استعمال ہو سکتا ہے, پاسیبل ہے. اس میں اس کا اوورال لینتھ 880 سے 940 ایم ایم کے درمیان ہوتا ہے. اس کی بیرل کی لینتھ 415 ایم ایم ہوتا ہے, جو بہت بٹ کے علاوہ اس کی لینتھ 690 ایم ایم. اس رائفل کی ویٹ 3.8 کے جی تک ہوتا ہے. ڈیئر ویوز, یہ سیمی آٹومیٹک رائفل ہے, اس کو مطلب ٹرائی کرتے ہیں, برسٹ نہیں کر سکتا, فل آٹومیٹک نہیں ہے. ریٹ آف فائر اس کی 700 پر منٹ ہے. دوستو, یہ 2011 میں ڈیزائن کیا گیا تھا. یہ رائفل AK-15, AK-12 اور AK-12 اینڈ AK-15 کے جیسا ہے, یعنی مطلب اس گن سے ملتا جلتا ہے. اگر ویڈیو کو پسند آئی تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے. شکریہ, اللہ حافظ.